اور اب جو نظم آپ سننے جا رہے ہیں سنو دل سے یارو سلام آخری ہے، نظم آخری ہے، کلام آخری ہے۔ یہ الوداعی نظم 26 رجب المرجب سن 1417 ہجری مطابق 8 دسمبر سن 1996 عیسوی میں منعقد ایک الوداعی نشست جو حضرت مولانا ابوالحسن مدظل اللہ العالی دامت برکاتہ کی صدارت میں ہوئی، اور یہ نشست تمام طلباء ندوۃ العلماء اور اساتذہ کرام اور طلباء اولیاء اولیٰ کی جانب سے فارغ ہونے والے بھائیوں کو، یعنی طلباء اولیاء ثانیہ وغیرہ کے تمام ہی فارغ ہونے والے ساتھیوں کے لیے یہ پروگرام منعقد ہوا تھا۔ یہ اسی وقت نظم پڑھی ہوئی جو طلباء اولیاء ثانیہ کی جانب سے تھی۔ سنو دل سے یارو، سنو دل سے یارو، سلام آخری ہے، سنو دل سے یارو، سلام آخری ہے، نظم آخری ہے، کلام آخری سفر ہے، کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا، یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سنبھلنا، یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سنبھلنا، کہیں دل لگا یہی بلیس مل
دینی علمی و اصلاحی کیسٹوں کا واحد مرکز پیام یونیک کیسٹ سیریز دکان نمبر 7 اور 9 شباب مارکیٹ ندوہ روڈ لکھنؤ فون نمبر 9838656614 اور اب جو نظم آپ سننے جا رہے ہیں سنو دل سے یارو سلام آخری ہے نظم آخری ہے کلام آخری ہے یہ الوداعی نظم 26 رجب المرجم سن 1417 ہجری